ताज़ा तरीन सैलाबी अपडेट हम आपको देंगे। उसके अलावा जो इसराइल ने कतर पर हमला किया उसके बारे में क्या अपडेट है ये भी हम आपको बताएंगे। और ईमान हाजर मज़ारी जो हैं उनका चीफ जस्टिस के साथ जो मामला है वो कहां तक पहुंचा और चीफ जस्टिस ने जो अपनी सफाई देने की कोशिश की वो भी हम आपको बताएंगे। और ईमान हाजर मज़ारी ने एक कदम आगे कार्रवाई की है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। उसके अलावा 190 मिलियन केस में क्या पेशरफ्त हुई है, क्या फैसला सामने आया, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्दुल गफार। नाज़रीन, आपको सैलाबी सूरत हाल का अंदाज़ा है कि पंजाब भर से तबाही मचाता हुआ ये सैलाबी रेला अब जो है वो पांजनद पर दबाव जारी है। उसके अलावा नाज़रीन, गुड्डू के मकाम पर 5,44,000 क्यूसेक पानी है और मज़ीद बढ़ने का अंदेशा है। मगर ये आपको हम साथ साथ बताते चले नाज़रीन कि ये सिचुएशन अंडर कंट्रोल है, क्योंकि यहाँ तकरीबन 12.5 लाख तक गुजरने का जो है ना 12.5 लाख क्यूसेक तक पानी गुजर सकता है। मगर ताहाल जो है 5,44,000 क्यूसेक है। और इसी तरह जो है वो 4 लाख से ऊपर जो है सखर के मकाम पर पोजीशन है। और नाज़रीन, सिंध भर में जो है सिंध हुकूमत और हमारी अफवाज उन्होंने रेस्क्यू के तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। और जो भी इलाके जो हैं इससे मुतासर होंगे तो उनमें तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं। सिंध में हमारी अफवाज ने और हुकूमत सिंध सूबाई हुकूमत ने सब इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है। और इसके अलावा नाज़रीन, आपको पता है कि इसराइल ने जो कतर पर हमला किया था, अब उसकी अपडेट ये है कि अरब इस्लामी वज़ीर ख़ारजा जो है वो कॉन्फ्रेंस कल को है और हमारे नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार वहाँ पहुँच रहे हैं। और फिर परसों नाज़रीन जो है वो अरब इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस जो है वो होगी, जिसमें तमाम सरबराहान जो हैं वो हिस्सा लेंगे। तो उसमें हमारे शहबाज शरीफ जो हैं वो भी मुतवक्के है कि वो भी शामिल हों। मगर ये दोनों कॉन्फ्रेंस जो हैं बड़ी अहम है। एक जो है कल हो रही है, एक परसों हो गई। परसों दोहा में जो है अरब इस्लामी कॉन्फ्रेंस जो है सरबराही, उसमें फैसला होगा नाजरीन के क्या इसराइल के लिए इकदामात किए जाते हैं और क्या फैसला होता है कि जवाबी उनको कोई कार्रवाई की जाएगी या नहीं की जाएगी। ये सारा आपके सामने अपडेट नाजरीन आ जाएगी कि क्या सूरत हाल होती है। उसके अलावा जो है वो अपना आ जाते हैं हम 190 मिलियन केस में जो है वो सलेमान सफदर जो हैं वो एडवोकेट, उन्होंने दरख्वास्त दे रखी थी चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सरफराज डोगर की अदालत में कि इसकी हेयरिंग जल्द की जाए। तो उन्होंने यानी कि ये 1-2 पेशियों के बाद अब जो फैसला आया वो हैरान कुन फैसला, एक सफ़े का फैसला आया कि वो रजिस्ट्रार जो है पॉलिसी के मुताबिक फैसला करें, कि वो पॉलिसी के मुताबिक केस लगाए। ये फैसला चीफ जस्टिस हाई कोर्ट सरफराज डोगर ने दिया है। तो ये फैसला 190 मिलियन केस का है कि कोई डायरेक्शन नहीं दी गई केस जल्द चलाने की, बल्कि पॉलिसी के मुताबिक। पॉलिसियाँ तो नाज़रीन आपको पता है कि क्या हैं, इसके ऊपर मज़ीद आप खुद समझ सकते हैं। बहरहाल अब आ जाते हैं कि हम ईमान हाजर मज़ारी जो हैं वो उनका गुज़श्ता रोज़ जो चीफ जस्टिस कुछ अदालत में महरंग बलोच के केस में वो हाज़िर हुई थी। तो उसमें जो है चीफ जस्टिस ने ज़ाती आत पर वो उन्होंने बात करनी शुरू कर दी
اور کہا کہ اس کیس میں اگر میں کوئی جو ہے آرڈر پاس کروں گا تو ایمان مزاری ابھی جا کر جو ہے نا وہ کمنٹس پاس کرنا شروع کر دیں گی اور مجھے ڈکٹیٹر کہہ دیں گی، اس طرح کی باتیں۔ اور پھر وہ بات جو ہے بڑھتے ہوئے یہاں تک پہنچی کہ ایمان حاضر مزاری نے کہا کہ میں نے کوئی ایسی بات نہیں کی، میں نے قانونی جو ہے وہی بات کی، قانون سے ہٹ کر میں نے کوئی بات نہیں کی۔ تو انہوں نے پھر مزید کہا کہ آپ کو چاہیے کہ اپنی زبان بند رکھیں، پھر یہاں تک بات پہنچی۔ پھر ہادی علی چٹھا جو شوہر ہیں ان کے ایمان حاضر مزاری کے، وہ بھی عدالت میں موجود ہے۔ پھر انہوں نے ان کو کہا کہ اگر میں نے ان کو کسی پکڑ لیا تو پھر معاملہ یہ وہ، پھر انہوں نے کہا کہ کیوں نہ آپ کے خلاف توہین عدالت کی کارروائی کی جائے، یہاں تک دھمکی دی۔ پھر ان کو کہا، ہادی علی مزاری کو کہا کہ آپ ان کو سمجھائیں۔ تو ہادی علی مزاری نے ایک جو انٹرویو ہے اس کے دوران بھی یہ بات بتائی کہ چیف جسٹس کو جو ہے وہ اگر ایمان حاضر مزاری وہ ایز اے ایڈوکیٹ وہاں پیش ہوئی تھی اور میں بھی ایک لائر اور ایڈوکیٹ کے طور پر پیش ہوئے تھے، نہ کہ ہم عدالت میں یہ میاں بیوی کا معاملہ تھا۔ اس نے ذاتی پرسنل ایک قسم کا کام جو ہے وہ بات چیت چیف جسٹس نے شروع کر دی کہ میاں بیوی کے حوالے سے لینا شروع کر دیا، حالانکہ ایمان حاضر مزاری جو ہیں وہ چیف جسٹس کے پاس ایز اے ایڈوکیٹ پیش ہوئی اور ان کے جو شوہر ہیں وہ بھی، تو انہوں نے اس کو کہنا شروع کر دیا کہ آپ، اور انہوں نے پھر اب جو ہے وہ وضاحتیں پیش کی ہیں وہ بھی عجیب قسم کی ہیں جو کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں۔ انہوں نے ایک تو کہا میرا یہ جو بات ہے یہ سیاق و سباق سے ہٹ کر پیش کی گئی ہے، اور پھر کہا کہ میں نے ہادی علی مزاری کو کہا تھا اس کو باہر لے جائیں، اس طرح کی گفتگو مبینہ طور پر بتائی جا رہی۔ تو یہ ناظرین اس کے جو ہے یہ جو معاملہ پیش ہوا اس کے بعد تمام تقریباً زیادہ تر جو بار ہیں انہوں نے بھی جو ہے اپنا مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ جو وکلا کے ساتھ جو رویہ ہے یہ درست نہیں ہے، اور مذمت کی، اور خصوصاً جو ایمان حاضر مزاری ہے اس کے بارے میں کہا کہ یہ چیف جسٹس کا جو رویہ تھا یہ بالکل انہوں نے اس کی تردید کی اور مذمت کی ہے کہ یہ غلط تھا۔ اور ناظرین اب جو ہے معاملات یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ ایمان حاضر مزاری نے حاضر دماغی کے ساتھ، اور پہلے سے ہی وہ جو ہیں حاضر دماغ ہے ماشاءاللہ، اور وہ جو ہیں وہ تقریباً جو مسنگ پرسن کے معاملے ہوں، اگر کسی یعنی صحافی کے ساتھ کوئی معاملہ ہو، انسانی حقوق کے مسئلے ہوں، تو تقریباً زیادہ تر کیس ان کے پاس ہوتے ہیں۔ تو ان کی حاضر دماغی کو تو میں جو ہے وہ تسلیم کرتے ہوئے کہتا ہوں کہ انہوں نے اس وقت بھی جو حاضر دماغی سے کام لیتے ہوئے انہوں نے تو یہاں تک کہا کہ یہ جو میرا معاملہ ہے پرسنل، اس کو آپ کہیں یہ نہ ہو کہ جس کلائنٹ کے لیے میں پیش ہوں اس پر آپ اثر انداز ہوں۔ تو یہاں تک بھی انہوں نے اسی ٹائم موقع پر چیف جسٹس کو یہ بھی کہا۔ ناظرین معاملہ ایمان حاضر مزاری کے معاملے میں تھا، تو انہوں نے جو ہے اب جو ایک قدم آگے انہوں نے اپنے جو حقوق ہیں یا ان کے پاس جو آپشن ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے انہوں نے ایمان حاضر مزاری نے فی الفور اسی عدالت میں چیف جسٹس ہائی کورٹ سرفراز ڈوگر کی عدالت میں درخواست دے دی ہے کہ یہ جو ویڈیو ہے اسے ایک تو یعنی کہ انہیں محفوظ کر لیا جائے، جو میرے ساتھ عدالت میں گفتگو ہوئی اس کو محفوظ کیا جائے، اور ساتھ اپلیکیشن دی ہے کہ یہ جو ہے یہ مجھے بھی یو ایس بی میں اپلیکیشن کے ساتھ یو ایس بی لگا کر دیا کہ یہ مجھے بھی یہ دی جائے، فراہم کی جائے، یہ ویڈیو جو گفتگو ہوئی یہ محفوظ بھی کی جائے اور مجھے بھی دی جائے۔ تو یہ درخواست بھی دی ہے، اور دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں چیف جسٹس کیا معاملہ اختیار کرتے ہیں اور اس معاملے کو کس طرح ریزالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یا کہ یہ معاملہ مزید طول پکڑتا ہے۔ تو یہ تازہ ترین اپڈیٹ تھی ناظرین، اور اس کے ساتھ ہی
ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔